अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, इंशाअल्लाहुल अज़ीम आज हम बयान करेंगे कि दो पीरों से मुरीद होना ये कैसा है। सामईन, ये बहुत अहम मौजू है और आज के हालात में जिस पीर के मुरीदों की तादाद बड़ी कसीर होती है और लोग जलसा जुलूस में शिरकत करते हैं, अगरचे वो किसी जामे शराइत पीर से बैयत भी रहते हैं, लेकिन तादाद देखकर वो फिर बैयत हो जाते हैं और लोग जबरन भी कराते हैं इस तरीके से, जहाँ तक मैंने सुना है और बाज़ लोगों को मैंने देखा भी है। तो इस्लाम इसके मुताल्लिक़ क्या हुक्म देता है, शरीयत का क्या हुक्म है, इंशाअल्लाहुल अज़ीम मैं इस पे रोशनी डालने की कोशिश करूँगा। देखिए, दूसरे सिलसिले में मुरीद होने से मुराद अगर पहले जामे शराइत पीर की बैत ख़त्म करके दूसरे से मुरीद होना है तो ये नाजायज़ है कि किसी शरई ज़रूरत के बगैर पीर बदलना ये जायज़ नहीं है। और ज़रूरत शरई से मुराद पहले पीर का जामे शराइत ना होना, यानी कि अगर कोई शख्स किसी पीर से मुरीद है और उसके अंदर शरीयत ने जो शराइत रखी हैं वो सारी की सारी यानी चारों शराइत पाई जा रही हैं, इसके बावजूद भी अगर वो बैत को तोड़कर दूसरे पीर से मुरीद होता है तो शरीयत ने इसको नाजायज़ कहा है। और अगर मुरीद हो गया था और उससे पहले गौर व फिक्र नहीं किया कि पीर के अंदर जो शरीयत ने कंडीशन रखी हैं वो हैं या नहीं, फिर भी बाद में उसको इल्म हुआ या पता चला कि जो चार शर्तें हैं वो उसके अंदर नहीं पाई जाती, तब शरीयत कहती है कि ये शरई ज़रूरत है तो आप पीर बदल सकते हैं। लेकिन अगर उसके अंदर ही वो चारों शराइत पाई जा रही हैं तो ऐसी सूरत में पीर बदलने की इजाज़त नहीं है। इसी तरह पहले से जिससे मुरीद है और वो जामे शराइत पीर भी हैं तो अपनी बैत को कायम रखते हुए दूसरी जगह मुरीद होने की भी इजाज़त नहीं है। यानी कि एक तो ये हुआ कि किसी जामे शराइत पीर से मुरीद है और उसकी बैत को तोड़कर फिर दूसरे पीर से मुरीद हो रहा, तो ये भी शरीयत में जायज़ नहीं। और अगर शरई ज़रूरत है यानी कि वो पीर जो है जो पहले उसके पीर हैं उसके अंदर जो शरीयत ने कंडीशन रखी है वो नहीं पाई जा रही है, तो जाहिर से बात है दूसरी जगह इजाज़त है। लेकिन अगर कोई शख्स ये चाहे कि मैं एक पीर से मुरीद हूँ जो जामे शराइत है और उस बैत को कायम रखते हुए किसी दूसरी जगह अगर मुरीद होना चाहता है, तब भी शरीयत उसकी इजाज़त नहीं देती है। शरीयत का ये हुक्म है कि इससे भी ज़रूर बचना चाहिए, क्योंकि दो जगह मुरीद होने वाला किसी तरफ से भी फैज़ नहीं पाता है। अलबत्ता एक पीर का मुरीद रहते हुए दूसरे पीर से तालिब हो सकते हैं, यानी तालिब बैत होने की इजाज़त है। और तालिब होने का मतलब ये है कि अपने जामे शराइत पीर ही का मुरीद रहे और दूसरे जामे शराइत पीर से भी फैज़ हासिल करने के लिए तालिब हो जाए। हाँ, ये ज़रूरी है कि इस पीर से यानी दूसरे वाले से जिससे तालिब बैत हुआ है, इससे जो कुछ भी हासिल हो उसे अपने पीर ही की अता जाने, बिला ज़रूरत शरई पहले पीर की बैत ख़त्म करके दूसरे पीर से बैत होने के मुताल्लिक़ हुज़ूर सैयदी सरकार आला हज़रत अज़ीमुल बरकत मुजद्दिद दीन व मिल्लत अशाह इमाम अहमद रज़ा ख़ान फ़ाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाहि ताला अलैह फ़तावा रज़विया जिल्द नंबर 26 सफ़ा नंबर 577 में तहरीर फरमाते हैं कि तब्दील शेख बिला ज़रूरत शरइया ये जायज़ नहीं है। इसी जिल्द में सफ़ा नंबर 579 पर तहरीर फरमाते हैं कि जो शख्स किसी शेख जामे शराइत के हाथ पर बैत हो चुका हो, दूसरे के हाथ पर बैत नहीं होना चाहिए। अकाबिर तरीक़त फरमाते हैं कि जो मुरीद दो पीरों के दरमियान मुश्तरक होता है वो कामयाब नहीं होता है। एक ही पीर से मुरीद होने की ज़रूरत व अहमियत को बयान करते हुए अल्लामा अब्दुल गनी रहमतुल्लाहि ताला अलैह कश्फ़ुन नूर अन अस्हाबिल कुबूर में तहरीर फरमाते हैं कि मुरीद का मखसूस शेख से अक़ीदत व निस्बत रखना और उसके मखसूस नक्श कदम पर चलना एक ख़ास मकसद है, क्योंकि ज़ाहिरी आमाल में जिस तरह मुक़ल्लिद अगर मुस्तहिद न हो तो वो किसी मखसूस मज़हब पर चलने का मोहताज होता है। मसलन हनफी इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाहि ताला अलैह की तक़लीद करता है और शाफ़ई इमाम शाफ़ई रहमतुल्लाहि अलैह की तक़लीद करता है, वगैरह वगैरह। इसी तरह मुअर्रफ़ इलाही हासिल करने वाला राह तरीक़त में एक मखसूस शेख का मोहताज होता है कि उस शेख से मोहब्बत और अक़ीदत के सबब उसे बरकतें मिलती हैं। अपने पीर का मुरीद रहते हुए दूसरे पीर से तालिब होने के मुताल्लिक़ हुज़ूर सैयदी सरकार आला हज़रत अज़ीमुल बरकत मुजद्दिद दीन व मिल्लत अशाह इमाम अहमद रज़ा ख़ान फ़ाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाहि ताला अलैह फ़तावा रज़विया में तहरीर फरमाते हैं
کہ دوسرے جامع شرائط سے طلب فیض میں حرج نہیں ہے، اگرچہ وہ کسی بھی سلسلہ سریہ کا ہو اور اس سے جو فیض حاصل ہو اسے بھی اپنے شیخ کا فیض ہی جانے۔ اسی طرح فتاوی مستفیہ میں ہے کہ ایک جامع الشروط کے ہاتھ پر بیعت صحیح کرے پھر دوسرے سے بیعت ٹھیک نہیں ہے، طلب فیض کر سکتا ہے، یعنی طالب ہونے کی اجازت ہے۔ یہاں پر ایک بات یاد رہے کہ پیر کی 4 شرائط ہیں، اور اگر ان میں کوئی بھی کم ہو تو بیعت کرنا ایسے پیر سے یا طالب بیعت ہونا یہ جائز نہیں ہے۔ بیعت سے پہلے ان 4 شرطوں کا لحاظ رکھنا ضروری ہے۔ پہلی شرط ہے سنی صحیح عقیدہ ہو، دوسری جو شرط ہے وہ یہ ہے کہ اتنا علم رکھتا ہو کہ اپنی ضروریات کے مسائل کتابوں سے نکال سکے، تیسری جو شرط ہے وہ یہ ہے کہ فاسق مولن نہ ہو، اور چوتھی شرط یہ ہے کہ اس کا سلسلہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے متصل ہو۔ آج کے جو حالات ہیں یہ کسی سے پوشیدہ نہیں ہیں، کسی سے مخفی نہیں ہیں، ہر صاحب علم و صاحب نظر سے یہ بات چھپی ہوئی نہیں ہے کہ جب کوئی بھی پیر کسی جلسے یا جلوس میں آتے ہیں تو لوگ ان کے ہاتھ پہ بیعت ہو جاتے ہیں، جبکہ وہ یہ بھی نہیں معلوم کرنا چاہتے ہیں کہ اس کے اندر جو شریعت نے، اسلام نے شرائط یعنی کنڈیشن رکھی ہیں وہ پائی جاتی ہیں یا نہیں، یعنی جامع الشروط وہ پیر ہے یا نہیں، 4 شرطیں ہیں یا نہیں ہیں، لوگ اس کو بھی نہیں دیکھتے ہیں۔ بس یہ دیکھتے ہیں کہ کثیر تعداد کس پیر کی طرف ہے، لوگ اپنے مفاد کے لیے پیروں کے پاس جاتے ہیں اور بیعت ہو جاتے ہیں، پھر دوسرے پیر کے پاس گئے، ان سے بھی اپنے مفاد کے لیے اپنا کام کرائے اور بیعت ہو گئے۔ تو ہم تمام کو ان ساری چیزوں کو دیکھنا چاہیے کہ اسلام نے کیا کہا ہے۔ ہمارے بزرگوں نے فرمایا ہے کہ ایک ساتھ 2 پیروں سے کوئی بھی مرید نہیں ہو سکتا ہے، اور بیعت اگر کسی سے ہم جامع الشرائط پیر سے، یعنی جو 4 شرطیں اسلام نے رکھی ہیں وہ اگر کسی پیر کے اندر پائی جا رہی ہے تو ہمیں اس کی بیعت توڑنے کی بھی اجازت نہیں ہے۔ ہاں، طالب بیعت ہو سکتے ہیں، اور یہ بھی نہیں کہ ہم جہاں جہاں جائیں اور وہاں پیروں کو دیکھ کر پھر بیعت ہو جائیں، تو ایسا نہیں ہے۔ ہم دنیا کی آنکھوں میں تو دھول جھونک سکتے ہیں، لیکن اللہ رب العزت یہ ساری چیزوں کو دیکھ رہا ہے اور اسلام کی خلاف ہیں۔ بھئی طالب بیعت ہونے کی اجازت ہے، لیکن پھر بھی جو کچھ بھی آپ کو یہاں سے بھی ملے اس کو بھی اپنے پیر ہی کو صدقہ جانیں اور اپنے پیر کی خیرات ہی سمجھیں، لیکن لوگ نہیں سمجھتے ہیں، اور سلسلے کے نام پہ، مشرب کے نام پہ لوگ آپس میں اختلاف کرتے ہیں۔ میرے بھائی، اللہ رب العزت کو ہم سب کو جواب دینا ہے۔ کوئی بھی پیر ہو، لیکن اس سے مرید ہونے سے پہلے ہمیں یہ بھی تو جاننا چاہیے کہ اس کا عقیدہ کیا ہے، وہ کیا کرتا ہے، اس کے پاس کتنا علم ہے، اور اگر اس کا عقیدہ ہی خراب ہے تو ظاہر سی بات ہے وہ تمہارا بھی عقیدہ خراب کرے گا، اور جب وہ جاہل ہوگا، اس کے پاس ہی علم نہیں ہوگا، تو وہ آپ کو کیا علم کی باتیں بتائے گا، اور اگر وہ خود فاسق مولن ہوگا تو ظاہر سی بات وہ تمہیں کیا راہ ہدایت دکھائے گا، وہ خود ہی گناہ کر رہا ہے۔ اسی طریقے سے جب اس کا سلسلہ متصل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں ہو رہا ہے تو پھر وہ آپ کو کہاں تک لے جائے گا؟ تو ظاہر سی بات ہے آپ کہیں سے بھی مرید ہوں، لیکن مرید ہونے سے پہلے اتنا جاننا یہ ضروری ہے کہ پیر کے اندر جو 4 شرائط ہیں وہ پائی جا رہی ہیں یا نہیں پائی جا رہی ہیں۔ اگر پائی جا رہی ہیں تو الحمدللہ ایک جامع الشروط یعنی جامع الشرائط پیر سے بیعت ہونے میں کوئی حرج نہیں ہے، اور بڑی اچھی بات ہے، اور اس سے جب ہم جائیں گے تو ہم کو بہت سی چیزیں ملیں گی۔ اللہ کے مقدس بندے ہوتے ہیں، ہم کو ہدایت کی راہ دکھائیں گے، صراط مستقیم پر چلنے کا طریقہ بتائیں گے، علمی گفتگو کریں گے، دین کی تعلیم ہمیں سکھائیں گے، تو بڑی اچھی بات ہے۔ اور جب تک حیات میں رہیں گے اور حیات سے گزرنے کے بعد ہمارے اوپر روحانی فیوز و برکات بھی ان کا رہے گا، تو ظاہر سی بات ہے ان تمام چیزوں کا بہت خیال رکھنا ضروری ہے۔ لیکن آج دیکھتے کیا ہیں کہ لوگوں کے جو جبے کبے دستار بہت بھاری ہے، لوگ اس کی طرف دوڑتے ہوئے جاتے ہیں، اس کی طرف رجوع کر لیتے ہیں۔ میرے بھائی، سب سے پہلے ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ ہم جس کے ہاتھ پر اپنے ہاتھ کو دے رہے ہیں بیعت یعنی بک رہے ہیں، تو یہ بھی تو دیکھیں کہ اس کا عقیدہ کیا ہے، وہ سنی صحیح عقیدہ ہے یا نہیں ہے، کہیں آپ کو گمراہ تو نہیں کر رہا ہے، وہ نمازوں کی پابندی کر رہا ہے یا نہیں ہے، اور اگر وہ خود ہی نہیں نماز پڑھے گا تو آپ کو نماز کی راہ کیا دکھائے گا، آپ کو نماز پڑھنے کا حکم کیا دے گا؟ تو ظاہر سی بات ہے آپ کسی جامع الشروط پیر کی بارگاہ میں پہنچیں اور بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ اس سے بیعت ہوں، یہی اسلام کا طریقہ ہے۔ اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا ہے کہ مولا تعالی ہم تمام کو ان چیزوں پر عمل کرنے کی توفیق رفیق عطا فرمائے، اور بزرگوں کے روحانی فیوز و برکات سے ہم تمام کو مالا مال فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔